अस्सलाम वालेकुम, डॉक्टर मारिया हेयर। आज इस वीडियो में हम हमल के पहले 3 माह के मुतालिक अहम हदायत, एहतियाती तदबीर और अहम लैब टेस्ट के बारे में बात करेंगे। प्रेगनेंसी का खूबसूरत सफ़र तकरीबन 280 दिन का होता है, जिसको 3 हिस्सों में हम डिवाइड कर सकते हैं। हर हिस्से को ट्राइमेस्टर कहते हैं। फर्स्ट ट्राइमेस्टर प्रेगनेंसी में पहले हफ्ते से लेकर 12 हफ्ते तक का सफ़र होता है, यानी फर्स्ट वीक ऑफ प्रेगनेंसी से लेकर 12 वीक ऑफ प्रेगनेंसी का सफ़र होता है। इस सफ़र में बहुत से अहम इवेंट्स होते हैं, जिसमें सबसे पहले फर्टिलाइजेशन होती है, यानी फीमेल एग मेल गैमीट से मिलता है, यानी एक औरत कंसीव करती है, उसको हमल ठहरता है। उसके बाद ये फर्टिलाइज्ड एग बच्चेदानी में जाकर अपनी जगह बनाता है, जिसे इम्प्लांटेशन कहते हैं। जैसे ही इम्प्लांटेशन होती है, ये छोटा सा बेबी, जिसे एम्ब्रियो कहते हैं, बढ़ना शुरू हो जाता है। इसमें मुख्तलिफ ऑर्गन्स बनना शुरू हो जाते हैं। प्रेगनेंसी के 11 हफ्ते के बाद ये छोटा सा बेबी, जिसे हम एम्ब्रियो कहते थे, अब ये फीटस कहलाता है। इसका मतलब ये है कि प्रेगनेंसी के फर्स्ट 3 मंथ में तमाम ऑर्गन्स बन चुके होते हैं। सिर्फ और सिर्फ बकिया प्रेगनेंसी में उनकी ग्रोथ होना होती है। सो प्रेगनेंसी के पहले 3 माह में सबसे पहले फर्टिलाइजेशन होती है, इम्प्लांटेशन होती है। हमल के पहले 3 माह में ये बात जानना नहायत जरूरी है कि बच्चे का दिमाग और रीढ़ की हड्डी हमल के दूसरे माह में ही बन जाते हैं, लेकिन हमारे यहाँ हामला खातून को हमल के दूसरे या तीसरे माह में ही जाके पता चलता है कि उनको हमल है। बच्चे के दिमाग और रीढ़ की हड्डी को बनाने के लिए एक सप्लीमेंट फोलिक एसिड नहायत जरूरी है। इसकी कमी से बच्चे के दिमाग और रीढ़ की हड्डी में इन्फेक्ट्स पैदा होते हैं। तो जब आप प्रेगनेंसी करें तो प्लान करें, आप डॉक्टर को बताएं ताकि वो आपकी डाइट में फोलिक एसिड ऐड करे या आपको फोलिक एसिड के सप्लीमेंट्स दे। फोलिक एसिड बॉडी के ऑर्गन्स को बनाने के लिए भी जरूरी होता है। हमल के पहले 3 माह में ये सप्लीमेंट सबसे ज्यादा जरूरी होता है। हमल के पहले 3 माह में एक बेबी के तमाम ऑर्गन्स बन चुके होते हैं। बकिया 7 महीनों में उनकी सिर्फ ग्रोथ यानी अफजाइश होती है। जब भी किसी खातून को हमल हो तो ये जरूरी है कि वो डॉक्टर से रजू करे, ताकि उसे और उसके पेट में पलने वाले बच्चे को एक खास किस्म की केयर दी जाए। उस केयर को कहते हैं एंटीनेटल केयर। उसे एंटीनेटल केयर की इसलिए जरूरत होती है कि उसकी बॉडी में कई तब्दीलियां हो रही होती हैं। हार्मोन्स की चेंजेस की वजह से साइकोलॉजिकल चेंजेस हो रही होती हैं, नफ्सियाती चेंजेस आ रही होती हैं। कुछ ऐसे सिम्टम्स आ रहे होते हैं जो प्रेगनेंसी में होना नॉर्मल होते हैं, लेकिन हामला औरत को इसके बारे में नहीं पता होता। उसे कुछ हदायत की ज़रूरत होती है जो डॉक्टर प्रोवाइड करता है। कुछ एहतियाती तदाबीर की ज़रूरत होती है जिसकी इन्फॉर्मेशन डॉक्टर उसे देता है। कुछ पेचीदगियाँ ऐसी होती हैं जो हमल से पहले खातून में होती हैं, उसका इलाज किया जाता है। कुछ पेचीदगियाँ हमल के दौरान पैदा होती हैं जो डॉक्टर टेस्ट के ज़रिए और अल्ट्रासाउंड के ज़रिए जांचता है। कुछ कॉम्प्लिकेशंस बच्चे में होती हैं जो इन्वेस्टिगेशंस के ज़रिए डॉक्टर को पता चलती हैं। एंटीनेटल चेकअप्स के दौरान ही एक डॉक्टर एक प्रेग्नेंट लेडी को डिफरेंट टेस्ट करवाता है, उसको डिफरेंट औकात पर अल्ट्रासाउंड करवाने को कहता है। मुख्तलिफ औकात पर मुख्तलिफ सप्लीमेंट्स दिए जाते हैं और हमल के आखिर में इस बात का फैसला किया जाता है कि डिलीवरी नॉर्मल होगी या ऑपरेशन के जरिए होगी और कहाँ पर होगी। इसके अलावा बच्चे की हेल्थ के बारे में भी हदायत दी जाती हैं। अगर किसी का पहली बार बच्चा है यानी पहला बच्चा है तो कम से कम इन 280 दिनों में 10 विजिट्स होने चाहिए, यानी डॉक्टर के पास 10 दफा जरूर जाना चाहिए अगर कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है तो। अगर उसका दूसरा तीसरा बच्चा है और हमल में कोई पेचीदगी नहीं है तो कम से कम डॉक्टर के पास इन 280 दिनों में 7 दफा जाना चाहिए। अगर हम हमल के पहले 3 माह की बात करें कि एक हामला खातून को एंटीनेटल चेकअप के लिए डॉक्टर के पास कब जाना चाहिए, जब भी हामला खातून का यूपीटी टेस्ट पॉजिटिव आता है, यानी जब उसे पता चलता है कि वो हामला है, जब वो डॉक्टर के पास फर्स्ट टाइम जाती है तो उसे बुकिंग विजिट कहते हैं। ये बुकिंग विजिट 10 से 12 हफ्ते के दरमियान में होना चाहिए, लेकिन ये रिकमेंडेशन उन मुल्कों के लिए है जहाँ पर कंसीव करने से पहले भी डॉक्टर के पास जाया जाता है और डॉक्टर उनको एजुकेट करते हैं कि आपने फोलिक एसिड सप्लीमेंट्स लेने हैं। लेकिन ऐसे ममालिक जहाँ पर हम रहते हैं, जहाँ पर फोलिक एसिड का कॉन्सेप्ट भी नहीं है, जहाँ पर बिल्कुल भी फोलिक एसिड नहीं लिया जाता, तो ऐसी लेडीज के लिए पब्लिक मैसेज ये है कि कंसीव करने से पहले काइंडली डॉक्टर्स या मिडवाइफ से जरूर रुजू करें ताकि उन्हें फोलिक एसिड की अहमियत से आगाह किया जाए। या अगर अनप्लान्ड प्रेगनेंसी है
اور اب کنسیو کر لیا ہے تو ڈاکٹرز یا مڈ وائف سے ضرور رجوع کریں، چاہے کال پہ ہی کر لیں لیکن ضرور رجوع کریں تاکہ فولک ایسڈ پرسکرائب کی جا سکے۔ میں نے فولک ایسڈ کی اہمیت پر ایک الگ سی ویڈیو بنائی ہے جس کا لنک ڈسکرپشن باکس میں موجود ہے، کائنڈلی اس کو ضرور دیکھیے گا۔ جب ایک حاملہ خاتون حمل میں پہلی بار ڈاکٹر کے پاس جاتی ہے تو اسے بکنگ وزٹ کہتے ہیں، جو انٹرنیشنل گائیڈ لائنز کے مطابق 10 سے 12 ہفتے کے درمیان میں ہونا چاہیے۔ ڈاکٹر تفصیل سے حاملہ خاتون کی ہسٹری لیتا ہے، اسے چند اہم سوالات کرتا ہے، اس کا معائنہ کیا جاتا ہے، اسے کچھ ہدایات دی جاتی ہیں، اس کا الٹرا ساؤنڈ کروایا جاتا ہے جسے ڈیٹنگ سکین کہتے ہیں، کچھ بنیادی لیب ٹیسٹ کروائے جاتے ہیں۔ یہ 5 چیزیں نہایت ضروری ہیں، ان 5 چیزوں پر الگ الگ کر کے ویڈیو بنائی گئی ہے۔ فزیکل ایگزامینیشن یعنی معائنے کے متعلق اس ویڈیو میں 3 پوائنٹس پر بات کروں گی۔ سب سے پہلے BMI۔ جب بھی آپ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو وہ آپ کا ہائٹ اور ویٹ کو میئر کرتا ہے۔ حمل کے پہلے 3 ماہ میں وزن 1 سے 1.5 کلو سے زیادہ نہیں بڑھنا چاہیے، یعنی 1 to 1.5 kg سے نہیں بڑھنا چاہیے۔ ڈاکٹر آپ کا بلڈ پریشر چیک کرتا ہے اور بلڈ پریشر کی رینج 90-60 سے کم نہیں ہونی چاہیے اور 140/90 سے اوپر نہیں ہونا چاہیے پریگنینسی میں۔ معائنے کے دوران تھائرائیڈ کو بھی چیک کیا جاتا ہے اور یہ نہایت ضروری ہے۔ تھائرائیڈ کے لیول کا کم یا زیادہ ہونا ماں اور بچے کے لیے پیچیدگیاں پیدا کر سکتا ہے، اسی لیے اس کو بھی معائنے میں چیک کرنا ضروری ہے۔ اس کے علاوہ فزیکل ایگزامینیشن پر ایک الگ سے ڈیٹیل سے ویڈیو ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں اہم ہدایات کی جس پر حاملہ خاتون کو عمل کرنا چاہیے۔ سب سے پہلی چیز کہ اسے ہیلدی فوڈ کھانا چاہیے۔ 2 جانوں کے لیے آپ نہ کھائیں، یہ نہ ہو کہ آپ حمل میں ڈبل کھا رہے ہوں۔ ایک حاملہ خاتون کو حمل کے پہلے 3 ماہ میں دن میں 2000 کیلوریز چاہیے ہوتی ہیں، یعنی جتنی ایک نارمل لیڈی کو چاہیے ہوتی ہے۔ اسے چاہیے کہ وہ سالم اناج کا استعمال کرے، سبزیوں اور پھلوں کا استعمال کرے، کیفین کا استعمال کم سے کم کرے۔ اس کے علاوہ کچا انڈا نہ کھائے، کچا دودھ نہ پیے، گوشت کو جب بھی کھایا جائے پکا کر کھایا جائے۔ ہیلتھی فوڈ ایڈوائس پر میں نے ڈیٹیل سے ایک الگ ویڈیو بنائی ہے جس کا لنک ڈسکرپشن باکس میں موجود ہے، کائنڈلی اس کو ضرور دیکھیے گا۔ دوسری اہم ہدایت کہ اسے اسموکنگ نہیں کرنی چاہیے، یعنی حقے، سگریٹ یا شیشے کا استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ اس کو کرنے سے بچے اور ماں میں پیچیدگیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ اس کے استعمال سے بچہ وقت سے پہلے پیدا ہو سکتا ہے، پانی کی تھیلی پھٹ سکتی ہے، اوول اپنی جگہ سے نیچے بن سکتی ہے جسے پلیسنٹا پریویا کہتے ہیں، جس کی وجہ سے حاملہ خاتون کو خون پڑ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ بچہ کمزور پیدا ہو سکتا ہے، اوول اپنی جگہ سے پھٹ سکتی ہے جسے پلیسنٹل ایبرپشن کہتے ہیں، جس کی وجہ سے بچے کی اچانک موت واقع ہو سکتی ہے۔ اسی لیے ایک حاملہ خاتون کو چاہیے کہ وہ اسموکنگ کا استعمال بالکل نہ کرے۔ الکوہل کا استعمال بھی پریگنینسی میں سخت منع ہوتا ہے۔ اب اہم ہدایت ان لیڈیز کے لیے ہے جو ورکنگ ہیں، جو کام کرتی ہیں۔ پریگنینسی میں آپ کام کر سکتے ہیں لیکن دھیان رہے کہ ایسا کام نہ ہو جس میں لمبے سمے کے لیے زیادہ وقت کے لیے کھڑا رہنا پڑے، کیونکہ ایسا کام جس میں زیادہ دیر تک کھڑا رہنا پڑے اس سے بچہ وقت سے پہلے پیدا ہو سکتا ہے اور ایسی حاملہ خاتون کے بچے کمزور پیدا ہوتے ہیں، اور ایسی حاملہ خاتون میں ہائپر ٹینشن یعنی BP کے بڑھنے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں۔ اسی لیے ایسی نوکری یا ایسی جاب کا انتخاب کیا جائے جس میں کم سے کم کھڑا ہونا پڑے یا زیادہ گھنٹوں کی نوکری نہ ہو۔ حمل کے دوران حاملہ خاتون کو سفر سے متعلق اہم ہدایات دی جاتی ہیں۔ اگر حمل کے دوران پیچیدگیاں نہیں ہیں تو حاملہ خاتون سفر کر سکتی ہیں۔ میں نے اپنی ویڈیو ٹریول ڈیورنگ پریگنینسی میں تفصیل سے بیان کیا ہے، اس کا لنک ڈسکرپشن باکس میں موجود ہے، کائنڈلی ضرور دیکھیے گا۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر اہم ورزش کے بارے میں بتاتا ہے جو حاملہ خاتون کو کرنی چاہیے۔ اینٹی نیٹل چیک اپ کے ذریعے ڈاکٹر اہم ڈرگز کے بارے میں بتاتا ہے جو حمل کے دوران حاملہ خاتون کو استعمال نہیں کرنے چاہیے، جو بچے کو شدید نقصان پہنچا سکتی ہیں، خاص کر کے پہلے 3 ماہ میں۔ اس پر بھی میری ایک ویڈیو ہے جس کا لنک ڈسکرپشن باکس میں موجود ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں اہم لیب ٹیسٹ کی جو ایک حاملہ خاتون کے بکنگ پر کیے جاتے ہیں۔ سب سے پہلے ہے کمپلیٹ بلڈ کاؤنٹ یعنی CBC، اس کے بعد بلڈ گروپ آتا ہے، DSR یعنی شوگر چیک کی جاتی ہے، اسکریننگ ٹیسٹ جس میں ہیپیٹائٹس B, C, ایڈز، سفلس اینڈ روبیلا شامل ہے۔ اس کے علاوہ یورین ٹیسٹ کیا جاتا ہے انفیکشن کے لیے اور پروٹین کے لیے۔ آپ ابھی یہ ٹیسٹ نوٹ ڈاؤن کر لیں، ان پر الگ سے ڈیٹیل سے ویڈیو ہے کہ یہ ٹیسٹ کیوں کروانے چاہیے، ان کی کیا سگنیفیکینس ہے اور کب کب کروانے چاہیے۔ بکنگ وزٹ پہ ڈاکٹر آپ کا الٹرا ساؤنڈ کرواتا ہے جسے ڈیٹنگ سکین کہتے ہیں۔ اس کا بیسٹ ٹائم 11 ویک سے 13 ویک + 6 days ہے،
جس میں ڈاکٹر آپ کے بچے کی عمر معلوم کرے گا، خاص طور پہ وہ لیڈیز جن کو اپنے پیریڈز کی ڈیٹ یاد نہیں ہوتی یا جن کے پیریڈز irregular ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ ڈیٹنگ سکین میں ہم یہ پتہ لگا سکتے ہیں کہ حمل ایک ہے یا دو ہیں، یعنی پریگنینسی سنگل ہے یا ٹوین ہے۔ اس کے علاوہ ڈیٹنگ سکین میں ہم ڈاؤن سنڈروم کو رول آؤٹ کر سکتے ہیں۔ ڈیٹنگ سکین میں ہم نیوکل ٹرانسلیونسی میجرمنٹ لیتے ہیں، یعنی بچے کی گردن کی کچھ خاص میجرمنٹ لیتے ہیں جس سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ بچے کو ڈاؤن سنڈروم ہے یا نہیں ہے۔ ڈیٹنگ سکین ایک خاص الٹرا ساؤنڈ ہے اور یہ نہایت ضروری ہے، اس پہ بھی ایک الگ سے ویڈیو ہے۔ مجھے امید ہے کہ میری یہ ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو ہوگی۔ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور لوگوں کی آگاہی کے لیے میری اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے۔ تھینکس۔